آج کے اس پرمقام تقریر کے موقع پر میں آپ لوگوں سے جس موضوع پر مخاطب ہوا ہوں وہ ایک ایسا موضوع ہے جس میں ہمارے ملک کا نظام تعلیم بلکہ ہمارے ملک کا جتنا بھی تعلیم کا نظام ہے اس کی جڑیں کھوکھلی کر رکھی ہے اور وہ ہے نسل۔ شاید فرماتے ہیں افسوس کے وہ کون ہے تعلیم میں پیچھے، افسوس کے وہ کون ہے تعلیم میں پیچھے، اطلاع سے جس قوم کا آغاز ہوا تھا۔ معزز سامعین، اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن مجید میں نازل ہونے والا سب سے پہلا لفظ کے طرح نازل ہوا تھا، اس سے تعلیم کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آگاہی حاصل کرنا، معلومات حاصل کرنا اور ہوش و خوش کرنا دنیا میں سب سے عظیم کام ہے۔ اس سے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ اللہ میرے علم میں اضافہ کرنا۔ تعلیم ہی کی بدولت انسان تمام معاملات دنیا و آخرت بخوبی انجام دے سکتا ہے۔ جناب والا، دنیا میں وہی ممالک ترقی کر سکتے ہیں جہاں کی عوام اور جہاں کی قوم تعلیم کے خزانے سے لبریز ہو، جہاں پر صحیح اور بہترین تعلیمی اور امتحانی نظام ہو۔ لیکن اگر تعلیمی نظام بھی بیکار ہو، اگر تعلیمی نظام بھی فرسودہ ہو تو وہ کسی لحاظ سے قومی سیاسی اور معاشی ترقی کا ضامن نہیں ہو سکتا۔ لیکن یہ ایک افسوسناک اور تلخ حقیقت ہے کہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کا نظام تعلیم ہمارے قومی اور ملی نظم حیات سے متصل ہے۔ اصول پاکستان کی غرض و غایت یہ ہے کہ ایک ایسا نظام، ایک ایسا الگ سی زمین حاصل کیا جائے جہاں اسلامی امداد اور اسلامی نظام حیات کو بربان چلایا جائے۔ اس لحاظ سے ایک ایسا نظام تعلیم پاکستان کی اولین ترجیح تھی جو ملک میں انجینئر، ڈاکٹر، فلاسفر، قانونگان، ماہر تعلیم، کیمیادان، سائنسدان اور سیاستدانوں کی ایسی نسل تیار کرتی جو ملک کے معاشی اور قومی ترقی میں حصہ ڈالتی۔ لیکن افسوس، کئی دہائیاں گزرنے کے باوجود بھی ہمیں ایسا تعلیمی نظام نہیں مل سکا جو ہماری قوم کی تقدیر بدل رہا تھی۔ ایسے تعلیمی نظام کو، ایسے ذریعہ معاش کو، ایسے تعلیمی نظام کو، ایسے ذریعہ معاش کو، ایسے دستور کو، صبح نور کو میں نہیں جانتا، میں نہیں مانتا۔ جناب والا، ہمارا ملک ہمیں صرف طبقاتی نظام تعلیم دے سکا ہے۔ نچلے طبقے کے لیے وہ تعلیمی نظام ہے، متوسط طبقے کے لیے وہ تعلیمی نظام ہے، اعلیٰ طبقے کے لیے وہ تعلیمی نظام ہے۔ ہر تعلیمی ادارے کا کورس اور نظام مختلف ہے۔ تعلیمی اداروں کا پر کوئی کسی قسم کا کوئی روک ٹوک اور چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے۔ ہونا یہی چاہیے گا کہ ہر کے تمام تعلیمی اداروں کا کورس اور نصاب ایک ہی قسم کا ہوتا۔ ہونا یہی چاہیے گا کہ تمام طبقات سے تعلق رکھنے والوں لوگوں کے بچے ایک ہی قسم کے اداروں میں تعلیم حاصل کر لیں۔ لیکن جناب والا، اگر ہم دیکھیں اس کے برعکس یہی نظام تعلیم یورپ کے ملکوں میں آئے تھے، پر ساتھ آئے رہے تو انہیں جامعہ ساتھ آزاد ہوئی، جیسے چین، جاپان اور کوریا یکساں اور بہترین تعلیمی نظام کی وجہ سے کہاں سے کہاں تک پہنچ گئے۔ لیکن ہم جمہور کا شکار رہے۔ علامہ اقبال کیا خوب فرماتے ہیں، خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے، خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے عشق کے موجوں میں اضطراب نہیں، تجھے کتاب سے ممکن نہیں فراغ کی تو کتاب خواہے مگر ظاہر کتاب نہیں۔ جناب والا، وہ یورپ جو کبھی تاریخی اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا، وہ یورپ جو مختلف اور گھمات کا مسئلہ تھا، وہ یورپ جو جاہلوں اور وحشیوں کی سرزمین سمجھی جاتی تھی، آج وہ پیداوار تھے جہاں۔ لیکن جناب والا، جہاں کے تعلیمی نظام
جہاں کا تعلیمی نظام نقل کی گرد میں سے آلودہ ہو، جہاں امتحانی مراکز سیٹ پہ ہو، جہاں ایک سوال پر بولی لگتی ہو، جہاں پر جہاں بورڈ میں ایک نمبر 1000 روپے میں ملتا ہو، جہاں پر قوم کے مشان کو ایک معلوم نہیں کہ قرآن میں 20 پارے 40 با امام غزالی، امام رازی یا خلدون اور ابن الحیثم اور ڈاکٹر عبد القدیر جیسے انسان کس سے پیدا ہو سکتے ہیں؟ ہمارا ایسا نظام تعلیم کلرک کو پیدا کر رہا ہے لیکن کمپیوٹر پروگرامر نہیں، مستری اور بڑے کو پیدا کر رہا ہے لیکن انجینئر نہیں، حکیم اور عقائد ڈاکٹر کو پیدا کر رہا ہے لیکن ڈاکٹر نہیں۔ ایسے تعلیمی نظام کی وجہ سے ہمارے تعلیمی، ہمارے ملک کا تعلیمی معیار پوری دنیا میں پس ہے اور سال بہ سال گر رہا ہے۔ ہمارے ملک کے اعلیٰ افسران کو بھی بیٹھ کر اسی معاملے کو حل کرنے کی ضرورت ہے، ہم نے اس معاملے کو حل کرنے کی ضرورت ہے، اپنی سوچ و خیال اور فکر کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ تیری دعا سے خدا کو بدل نہیں سکتی، تیری دعا سے خدا کو بدل نہیں سکتی، مگر ہے اس سے یہ ممکن کہ تو بدل جائے۔ تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا، تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا، عجب نہیں کہ چار سو بدل جائے۔ بس سلام۔